birbirine yıkmayın. Ben bak üzerine kalın. İlada silada şokat. Yanısın diye var. ایدہ موضوع ہے امام حسن دی تشریف آوری آمد جس وقت سجود پڑھ لو بلا نواز لال محمد ہڑے ہڑے رمضان گزرے اور میں سب پڑھیا ہے بڑا پسند کیتا گیا خصوصا کلاس ایک لوگ جڑے نے انہاں دے واسطے ایک نعرہ سنا دیو علی دے نام دا بلند آواز آج آئے امام حسن سبحان اللہ ہاں بھائی آج آئے امام حسن آج آئے امام حسن آج آئے امام حسن آج آئے امام حسن سج گئی اس کی انجمن سج گئی اس کی انجمن آج آئے امام حسن آج آئے امام حسن ہو گیا ہے ہاں جی بسم اللہ ہاں جی بس ایک مطلب ہاں جی آج آئے امام حسن آج آئے امام حسن ہو گیا ہے حیا با ارم ہو گیا ہے حیا با ارم گل ہے آرائشوں میں مگر آج آئے امام حسن آج آئے امام حسن